حضور سب کی حاضری کو قبول فرمائیں، جتنے بھی لوگ یہاں حاضر ہیں، جو غیر حاضر ہیں، سب کی دعاؤں کو قبول فرمائیں، اور اس مبارک مہینے کے صدقے میں سب کی جائز مرادیں پوری ہوں۔ غریب نواز آپ کے عاشق، ہندو مسلمان سکھ عیسائی، دنیا میں جہاں جہاں رہتے ہیں، سب کی حاضری کو قبول فرمائیں، سب کو آپ کے آستانے پہ آنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور ان سب کو موقع دیں آپ کے دربار میں خدمت کر سکیں۔ رمضان مبارک کے پاک مہینے میں ان کو موقع ملے خدمت کرنے کا۔ سرکار ہر آدمی اپنی اپنی حیثیت کے حساب سے حضور کی بارگاہ میں خدمت کر رہا ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس وقت دربار میں حاضر ہیں، اور یہ ویڈیو جو دیکھ رہے ہیں وہ بھی بڑے خوش نصیب ہیں۔ غریب نواز آپ کی چوکھٹ پہ سب کو بلائیے، بار بار بلائیے سب۔ سرکار غریب نواز آپ کے تمام عاشقوں کی حاضری کو قبول فرمائیے، آمین۔ رمضان مبارک۔